अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वह इमारत के दरवाजे की तरफ बढ़ा तो वहां तारीकी में कोई और भी मौजूद था, शायद किसी का मेहमान हो। नौजवान दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। दूसरे शख्स के कदम भी हरकत में आए और उसकी आहट नौजवान के कानों ने भी महसूस की, लेकिन उसने मुड़ने की जहमत नहीं की। दीवार के करीब आकर नौजवान ने जीनों का बल्ब रोशन किया। घुप अंधेरे में रोशनी का हल्का सा धुआं तैर गया। नौजवान तेजी से सीढ़ियां तय करने लगा। अजनबी आहटें थम गई और जब नौजवान पहली मंजिल के फ्लैटों के बाहर वाली बालकनी में पहुंचा तो तारीकी ने बैक वक्त रोशनी के उस धुएं को अपनी हौलनाक गहराइयों में जज्ब कर लिया। वह गैर इरादी तौर पर ठहर गया। अजीब बात है, शायद दूसरे आदमी ने रोशनी गुल कर दी है। एक लम्हे के लिए वो बिल्कुल खाली व जहन हो गया। फिर एक सवाल उसके जहन में कूंदा, आखिर क्यों? उसी वक्त अजनबी के घिसटते हुए कदमों की मध्यम पुरस्रार सी आहट एक मर्तबा फिर सुनाई देने लगी। उसने जीने पर से नीचे झांक कर देखा। सीढ़ियों के नीचे घुप अंधेरे हाल में अंधेरे से ज्यादा एक सियाह साया हरकत कर रहा था। दरमियानी किसी मंजिल में भी रोशनी का दूसरा स्विच नहीं था। उसके पास इसके सिवा कोई और चारा नहीं था कि नीचे जाकर दोबारा स्विच ऑन करे। उसने महसूस किया कि उसका जहन नीचे जाने के लिए तैयार नहीं। एक चुभता हुआ नामालूम सा एहसास उसके जहन और आसाब में अंगड़ाइयाँ ले रहा था। ये उसके किसी खौफ का नतीजा नहीं था, ना ही उसने अब तक अजनबी साए के बारे में किसी बात पर गौर किया था। मगर ज्यों ज्यों वो घिसटती हुई आहटें जीने पर बुलंद होती आहिस्ता आहिस्ता करीब आती जा रही थी, उसका खौफ और बेचैनी खुद ब खुद बढ़ने लगी थी। वो साया उसे सीढ़ियों से ऊपर आता नजर आ रहा था, जैसे अंधेरे में कोई इंसान नुमा भंवरा हरकत कर रहा हो, अंधेरे के एक हिस्से की तरफ। नौजवान ने सर को जुम्बिश दी और एक मर्तबा फिर सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। उसके कान अकब में आने वाली आहटों पर लगे हुए थे, जिनका दरमियानी वक्फा अब कम हो गया था। शायद ताक़ुब में आने वाले ने नौजवान से अपना फासला बरकरार रखने के लिए कदरे तेज़ी से सीढ़ियाँ तय करनी शुरू कर दी थी। फिर नौजवान को यूँ महसूस हुआ जैसे आने वाले के हाँफने की सरसराहटें उसके कान में आ रही हैं। कभी कभी आने वाले के बोझ से बोसीदा चोबी जीने कराहने भी लगते थे। ये जीने नौजवान के पैरों को लगे हुए थे, इसलिए वो अंधेरे में बेखौफी के साथ बोसीदा हिस्सों पर कदम रखे बगैर ऊपर जा सकता था। आने वाले अजनबी को शायद जीने की हालत का एहसास नहीं था। ओह, भला मुझे ये सब सोचने की क्या ज़रूरत है? होगा कोई। वैसे इसमें डरने या खौफज़दा होने की तो कोई बात नहीं है। सीढ़ियाँ अबूर करते हुए नौजवान ने सोचा और चौथी मंजिल पर पीछे आने वाले के इंतज़ार में ठहर गया। गर्म खून में कुछ ऐसी ही हरारत हुआ करती है। वो ठहर गया, लेकिन कोई ऊपर आता नज़र नहीं आया। आहटें बिल्कुल मादूम हो चुकी थी। ये उसके लिए ताज्जुब खेज बात थी। निचली मंजिल पर उसने कोई दरवाज़ा खुलने की आवाज़ नहीं सुनी थी और अपने ठहरने के लम्हे तक वो जीने पर आने वाले के कदमों की आहट सुनता रहा था। तो फिर क्या अंधेरा उसे निगल गया? वो कहीं गया तो हरगिज़ नहीं है, यहीं कहीं मौजूद है। शायद किसी ऐसे गोशे में जहाँ तारीकी ने उसके साए को भी छुपा लिया है। वो मेरे अकब में ही मौजूद है। जब मैं ठहरा तो वो भी रुक गया। साफ जाहिर है कि वो मेरे बढ़ने का इंतज़ार कर रहा है। यकीनन वो मेरे ही ताक़ुब में है। नौजवान ने सोचा और आहिस्दगी के साथ जीने से नीचे उतरने लगा। अंधेरे में किसी जगह किसी चीज़ ने हरकत की। हल्की हल्की सरसराहटें हसास फिज़ा में लहराई और नौजवान अपनी आवाज़ पर काबू न रख सका। कौन है? फिर सीढ़ियों से अंधेरे कुएं में झांक कर उसने पूछा, क्या तुम नीचे हो? कोई जवाब नहीं आया। वो दूसरी मंजिल तक आ गया, लेकिन कहीं किसी और का वजूद नहीं था। उसे हैरत होने लगी कि वहाँ कोई भी तो नहीं है, हत्ता कि कोई आवारागर्द बिल्ली तक नहीं। तो फिर वो क्या सोचता और सुनता रहा था? उसके कान तो नहीं बज रहे थे। मजीद नीचे जाना बेकार था। उसने जेब से सिगरेट निकाल कर सुलगाई और जलती हुई दिया सलाई चुटकी में दबाए पीछे मुड़ा तो उसे अपने बिल्कुल बराबर में खड़ा पाया। वो उसके ऊपर जाने के रास्ते में हाइल था।
دھلے ہوئے سفید کپڑے کی طرح کا چہرہ اسی کی طرف تھا اور مردوں جیسی ٹمٹماتی ہوئی بے رونق زرد آنکھیں اسی پر جمی ہوئی تھی۔ کیا تم بیمار ہو؟ نوجوان نے اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ اس نے تھوک نگلتے ہوئے سر کو اسبات میں جنبش دی۔ جبڑوں کے نیچے لٹکی ہوئی گلے کی کھال نے آہستگی سے حرکت کی۔ اسی کے ساتھ اس نے اپنا باریک بازو بڑھا کر نوجوان کی آستین پکڑ لی اور خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگا۔ نوجوان سمجھا کہ شاید وہ کمزوری سے بے حال ہو کر لڑکھڑا رہا ہے اور اسی لیے اپنا بوجھ اس پر ڈال دیا ہے۔ اس نے بولنے کے لیے اپنا منہ کھولا، کوئی آواز پیدا نہ ہو سکی، حالانکہ اس کے زرد دانتوں کے گرد ہونٹوں نے حرکت کی اور ان کے پیچھے زبان بھی بڑی تیزی سے ادھر ادھر حرکت کرتی نظر آئی، لیکن بے سود خفیف ترین آواز بھی نوجوان کے کانوں میں نہ آ سکی۔ نوجوان اس کے ساتھ اوپر جانے لگا۔ وہ اس غریب کے لیے اور کر بھی کیا سکتا تھا؟ رات کے 2 بجے اور کسی سے بھی تو مدد نہ لی جا سکتی تھی۔ نوجوان نے سوچا کہ یہ کمزور اور نیم مردہ شخص اگر اسی عمارت میں رہتا ہے تو خود ہی اپنے دروازے پر ٹھہر جائے گا۔ اگر وہ اس عمارت میں اجنبی ہے تب بھی رات گزارنے کے لیے اسے کہیں نہ کہیں پہنچانا ہوگا۔ اس قدر بیمار اور کمزور شخص کو دھتکار دینا کم از کم میرے لیے محال ہے۔ نوجوان سیڑھیاں عبور کرتا رہا۔ اب اس کی رفتار قدرے ہلکی ہو چکی تھی کیونکہ دوسرے کا سارا بوجھ اسی نے سہا رکھا تھا اور اس کے منہ سے نکلنے والے بدبودار سانس کے بھپکے نوجوان کا دماغ چکرائے دے رہے تھے۔ نوجوان کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کی کمر کی گردی لپٹا ہوا اجنبی کا ہاتھ اس کے بدن سے آہستہ آہستہ اس کی قوت کھینچ رہا ہے۔ نوجوان کی گردن پر ایک مرتبہ اس نے اپنے بڑے ہوئے لمبے ناخن سے خراش لگائی اور اگلے ہی لمحے نوجوان کو متوجہ نہ پا کر وہ ناخن اپنی زبان پر لگایا۔ شاید وہ نوجوان کی کھال کا ذائقہ چکھ رہا تھا۔ اپنے کمرے کے قریب پہنچ کر نوجوان نے تالے میں چابی گھمائی اور وہ دونوں مختصر سی راہداری میں داخل ہو گئے۔ اس راہداری میں کھلنے والے دوسرے دروازے بند تھے۔ کسی کمرے میں روشنی بھی نہیں تھی۔ شاید سارے مکین گہری نیند سو رہے تھے۔ اب اس بات کی کوئی امید نہیں رہ گئی تھی کہ قریب المرگ اجنبی کے لیے کسی اور سے بھی مدد لی جا سکے۔ راہداری کے سرے پر اپنے کمرے کے سامنے پہنچ کر نوجوان نے اجنبی کو دیوار کا سہارا دے دیا تاکہ وہ اپنی جیب سے اپنے کمرے کی چابی نکال سکے۔ اس نے دروازہ کھول کر بلب روشن کیا اور اجنبی کو دیکھنے کے لیے پیچھے مڑا۔ اس نے آنکھوں کو روشنی سے بچانے کے لیے اپنا چہرہ دونوں بازوؤں سے چھپا رکھا تھا۔ وہ کمزور شخص کمرے میں آ کر تھکے ہوئے انداز میں بستر پر بیٹھ گیا۔ نوجوان نے آہستگی کے ساتھ اس کے کندھے کو جنبش دی، لیکن وہ شخص سر جھکائے ہوئے زمین کی طرف دیکھتا رہا۔ وہ نوجوان کی طرف سے لا تعلق نظر آ رہا تھا۔ اس کا جسم جاڑوں کی کسی منجمد رات کی طرح سرد اور پتھر کی طرح سخت تھا۔ شاید اس کی ہڈیاں گوشت سے بالکل محروم تھی۔ اس کے چہرے اور بدن پر موٹی موٹی جھریاں پڑی ہوئی تھیں۔ سر پر جمی ہوئی بوسیدہ سی ٹوپی کے نیچے سے سفید بالوں کے الجھے ہوئے گچھے اس کی پیشانی پر جھول رہے تھے۔ اس کا سیاہ کوٹ بے حد بوسیدہ اور خستہ حال تھا، فیتوں سے محروم۔ کینوس کے جوتے جا بجا پھٹے ہوئے تھے اور ڈھیلے ڈھالے کوٹ سے مل کر عجیب تاثر پیدا کر رہے تھے۔ نوجوان نے محسوس کیا کہ سردی سے ٹھٹرتے ہوئے اس زندہ درگور شخص کے لیے گرم چائے کا ایک کپ بہت ضروری ہے۔ اس نے ایک کونے سے چمکدار کیتلی اٹھائی اور اس میں پانی لینے کے لیے راہداری میں چلا گیا۔ نوجوان کے جانے کے بعد اجنبی نے اپنے لبادے نما سیاہ کوٹ کے بٹن کھول ڈالے۔ جب نوجوان واپس آیا تو کمرہ گہری تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ سنبھلتا ہوا سوئچ بورڈ تک پہنچا اور سوئچ آن کر دیا، لیکن بے سود۔ کمرے میں بدستور تاریکی چھائی رہی۔ وہ محتاط قدموں سے کمرے کے وسط میں بڑھا اور اسی وقت اجنبی کا سرد استخوانی ہاتھ اس کے چہرے پر پڑا۔ نوجوان کا چہرہ ادھڑ کر رہ گیا، زبان کٹ گئی، ہونٹ پھٹ گئے۔ وہ اپنے منہ میں گرم گرم خون بھرتا محسوس کر رہا تھا، لیکن ضرب اتنی شدید تھی کہ مدافعت کی صلاحیت یا قوت باقی نہیں رہی تھی۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا بستر پر جا گرا۔ اس کے گرتے ہی اس منحنی اور نیم مردہ اجنبی نے کسی تاریک گوشے سے چھلانگ لگائی اور بستر پر پڑے ہوئے نوجوان پر کسی بھوکے گدھے کی طرح ٹوٹ پڑا۔ اس نے نوجوان کے سینے پر سوار ہو کر اپنی لمبی اور پتلی انگلیاں نوجوان کے گلے میں پیوست کر دی۔
اور اس نوجوان نے تڑپ تڑپ کر دم توڑ دیا۔ آخر اجنبی نے ایک تیز دھار نشتر نکالا اور نوجوان کے مردہ جسم پر اپنا کام شروع کر دیا۔ پھر ایک اور شام آئی۔ اجنبی سردی سے ٹھٹھرتا راستہ طے کر رہا تھا۔ وہ بڑی ہوشیاری سے ہر ایسی جگہ سے بچ کر راستہ طے کر رہا تھا جہاں روشنی موجود ہو۔ اس کے کندھے پر ایک بڑا سا وزنی تھیلا لدا ہوا تھا جس میں ہلکی ہلکی حرکت پائی جاتی تھی۔ اجنبی بڑی تیزی کے ساتھ راستہ طے کر رہا تھا۔ نرم زمین اس کے قدموں کی دھمک سے کانپ رہی تھی۔ شاید زمین نے صدیوں سے اس جیسے کسی انسان کا بوجھ نہیں اٹھایا تھا۔ آخر کار وہ اپنے سفر کے اختتام پر ایک اجاڑ سے شیڈ میں داخل ہوا۔ اندر جاتے ہی وہ دروازہ بند کرنا نہیں بھولا تھا۔ تھیلا کمر سے اتارنے کے بعد اس نے مٹی کے تیل کا لیمپ روشن کیا۔ اسے فارغ ہونے کے بعد وہ تھیلے کا بندھا ہوا منہ کھولنے لگا۔ اب تھیلے میں کسی قسم کی حرکت باقی نہیں رہی تھی۔ تھیلے کا منہ کھولنے کے بعد اس نے تھیلے میں موجود چیز کو اپنے ٹھنڈے ہاتھ سے چھوا۔ پھر اس چیز کا ایک حصہ باہر کھینچ کر اپنے پیلے تیز دانتوں سے اس کا ذائقہ چکھا اور ہونٹوں پر زبان پھیرنے لگا۔ ایسی لذت اسے کبھی کبھار ہی ملتی تھی۔ پھر اس نے اپنے ہاتھوں پر سے سرخ دستانے اتار دیے۔ ایک تھیلا شیڈ میں بھی اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس بیچارے منحنی سے شخص کو بڑی محنت کرنی پڑتی تھی۔ اپنے سے زیادہ وزنی تھیلے کمر پر لاد کر اسے کتنی دور چلنا پڑتا تھا۔ پھر اس نے دوسرا تھیلا اپنے کندھے پر لادا اور شیڈ سے نکل کر نرم اور گیلی زمین پر تیزی سے ایک طرف روانہ ہو گیا۔ گٹر کے قریب پہنچ کر اس نے وہ تھیلا اپنے کندھے سے اتار دیا اور بمشکل اس کا منہ کھولا۔ تاریکی ہی تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ کچھ پتہ نہ چلتا تھا کہ اس تھیلے میں کیا ہے۔ اس نے گٹر کا ڈھکن کھولا اور تھیلے کا منہ اس میں ڈال دیا۔ اس میں سے کسی گاڑے سیال کے بہنے کی آواز بلند ہوئی اور ذرا ہی دیر میں تھیلا بالکل خالی ہو گیا۔ فضا میں عجیب میٹھی میٹھی ناگوار سی بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ اگر کوئی عادی شرابی وہاں موجود ہوتا تو شاید یہی کہتا کہ آس پاس کسی جاندار کے بدن کا سیال خمیر تیار کر کے شراب بنائی جا رہی ہے۔ تھیلا خالی ہونے کے بعد اس نے گٹر کا ڈھکنا بند کر دیا اور دوبارہ اپنے شیڈ کی طرف چل دیا۔ جھاڑیوں کے قریب چہل قدمی کرتے ہوئے پرویز نے اس قریب المرگ اجنبی کو تیز تیز قدموں واپس جاتے دیکھا۔ وہ روشنی سے بچتا ہوا آڑے ترچھے راستوں پر چل رہا تھا۔ اسے دیکھ کر پرویز کے ذہن میں شبہات نے سر ابھارا، لیکن وہ کسی فیصلے پر نہ پہنچ سکا۔ مجھے کسی کے پھٹے میں ٹانگ اڑانے کی کیا ضرورت ہے؟ ہوگا کوئی، مجھ سے کیا سروکار، اس نے سوچا۔ اب اس کے گھر لوٹنے کا وقت ہو رہا تھا۔ صبح اسے دفتر بھی جانا تھا، لہٰذا وہ آہستہ آہستہ قدموں سے واپس لوٹنے لگا۔ اس اجنبی اور اس کے خالی تھیلے کے بارے میں وہ بھول جانا چاہتا تھا اور اسے اس کوشش میں کامیابی ہوئی تھی۔ وہ قابل رحم بوڑھا اجنبی کباڑی کی دکان میں تاریکی میں دروازے سے لگا کھڑا تھا۔ اس وقت بھی اس کے جسم پر وزنی اور بوسیدہ کوٹ موجود تھا، لیکن ٹوپی کے نیچے سے جھانکتے رہنے والے سفید بالوں کا کہیں پتہ نہ تھا۔ اس کی ٹوپی اس وقت بھی سینے پر ٹکی ہوئی تھی۔ نگاہیں کپڑے کے پھٹے پرانے جوتے پر جمی ہوئی تھی، لیکن در حقیقت وہ کاؤنٹر پر کھڑے ہوئے نوجوان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کیا انہیں بیچ رہے ہو بابا؟ اس جوان العمر آدمی نے پوچھا۔ بیچارہ اجنبی صرف کانپ کر رہ گیا۔ شاید سردی نے اس کی ہڈیوں تک کو منجمد کر ڈالا تھا۔ نوجوان نے ناپسندیدگی کے ساتھ کپڑوں کو الٹ پلٹ کر دیکھنا شروع کر دیا۔ اس وقت وہ اپنی طرف متوجہ زرد اور خوفزدہ آنکھوں کے بارے میں بھی سوچتا جا رہا تھا، اور ان ہاتھوں کے بارے میں جو بوڑھا بار بار اپنی آنکھوں کے سامنے یوں لے آتا تھا جیسے تیر روشنی کی شعاؤں کی چکا چوند سے بچنا چاہتا ہو۔ حالانکہ وہاں اس وقت نیم تاریکی ہی تھی۔ پھٹی ہوئی آستین، استخوانی کلائیاں، غلیظ ہاتھ۔ یہ بوڑھا شخص ہمیشہ کپڑے لا کر بیچتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کپڑے اسی کے رہے ہوں، لیکن ان کپڑوں کا سائز تو ہمیشہ برابر نہیں رہا۔ ایک مرتبہ وہ کسی ملاح کا سامان لایا تھا، پھر ایک اور مرتبہ گہرے رنگ کا کوٹ لایا، اور بھی بہت سی چیزیں لاتا رہا، لیکن کبھی مول تول کرنے کی کوشش نہیں کی۔ جو دے دیا وہ خاموشی سے لے لیتا ہے۔ یہ بڑی عجیب بات تھی۔ بابا یہ کپڑے تمہیں کہاں سے ملے؟ نوجوان سے رہا نہ گیا تو پوچھ ہی بیٹھا۔ اس وقت بوڑھے کا دیا ہوا نفیس سوٹ اس کے سامنے کاؤنٹر پر پڑا ہوا تھا۔ بوڑھے نے اپنی انگلیاں منہ کے قریب لا کر
انہیں جنبش دی، ہونٹ بھی ہلائے، یوں لگا جیسے وہ کچھ بولا ہو لیکن ہلکی سی آواز بھی بلند نہ ہوئی۔ بولو بابا، بولو نا۔ بوڑھا اپنے نیم تاریک گوشے سے آگے بڑھا۔ اگلے ہی لمحے اس کا ہاتھ سوٹ پر پڑا اور وہ اسے نوجوان کی گرفت سے نکالنے کی کوشش کرنے لگا۔ کیوں، کیا بات ہوئی؟ نوجوان نے پوچھا۔ بوڑھے نے سوٹ پر سے اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ کپڑوں سے ہٹ کر وہ ہاتھ سیدھا چہرے کی طرف لے گیا۔ اس کے ہاتھ کی سوکھی سوکھی انگلیاں اپنے گلے کی لٹکی ہوئی کھال سے الجھ رہی تھی۔ پھر اس کے ہونٹ تیزی سے حرکت میں آئے، جیسے وہ اذعان کے عالم میں تیزی سے بولے جا رہا ہو، لیکن کوئی آواز پیدا نہیں ہوئی۔ نوجوان کاؤنٹر پر سے سوٹ اٹھانے لگا۔ بوڑھے کی خوفزدہ نگاہیں اس کا تعقب کر رہی تھی۔ معلوم ہوتا ہے تمہارے پاس بہت کپڑے ہیں، نوجوان بولا۔ تم ہمیشہ ہی کپڑے لاتے ہو؟ اگر یہ تمہارے نہیں ہیں تو پھر کہاں سے لاتے ہو؟ چوری تو نہیں کرتے؟ بوڑھے کا بدن آہستگی سے کانپا، شاید اسے جھرجھری آ گئی تھی۔ پھر اس کا ایک ہاتھ آگے بڑھا، وہ سوٹ واپس لینا چاہتا تھا۔ اچھی بات ہے بابا، نوجوان نے سوٹ اپنی جانب کھسکاتے ہوئے کہا۔ اس نے کاؤنٹر کے نچلے خانے سے ایک نوٹ نکالا جو کہ جلدی سے لے لیا گیا۔ اسی وقت نوجوان نے اپنی پیشہ ورانہ مہارت سے کام لے کر بوڑھے کی نظریں بچا کر کوٹ کی جیبوں میں انگلیاں دوڑائی۔ ذرا سی بے احتیاطی ہوئی اور کلائی کی ایک بیش قیمت گھڑی جیب سے پھسل کر کاؤنٹر پر آ گری۔ نوجوان نے اسے کپڑوں کے نیچے سے چھپانا چاہا، لیکن بوڑھے کی وحشت زدہ نگاہیں اسے دیکھ چکی تھی۔ کیا یہ بھی دے رہے ہو بڑے میاں؟ نوجوان نے پوچھا، لیکن اس کا جملہ مکمل ہونے سے پہلے ہی بوڑھا واپسی کے لیے مڑ چکا تھا۔ اس نے دروازے کا ہینڈل پکڑ کر گھمایا، لیکن غلط سمت میں گھمانے کی وجہ سے دروازہ نہ کھل سکا۔ نوجوان کاؤنٹر کے گرد چکر کاٹ کر گھڑی تھامے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا۔ بوڑھے نے بری طرح سے دروازے کو جھنجھوڑنا شروع کر دیا۔ ارے یہ گھڑی یہیں چھوڑے جا رہے ہو؟ نوجوان نے آواز لگائی۔ بوڑھے نے گردن گھما کر اپنی جانب بڑھتے ہوئے نوجوان کی طرف دیکھا۔ ہونٹوں میں جنبش ہوئی اور اس کے ساتھ ہی وہ دروازہ کھولنے میں کامیاب ہو گیا۔ نوجوان کے قریب آنے سے پہلے ہی وہ صفائی کے ساتھ دروازے سے نکل گیا۔ باہر نکل کر وہ تاریکی میں بڑھنے لگا۔ لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ تیزی سے اپنی نئی منزل کی جانب بڑھ رہا تھا۔ جس وقت وہ ٹھہرا تو ندی کے کنارے پھیلی ہوئی تاریکی میں پہنچ چکا تھا، جہاں اسے دیکھنے والا کوئی موجود نہیں تھا۔ اس نے اپنے سر سے ٹوپی اتار کر جیب میں ٹھونس لی اور نجات پانے کے احساس کے ساتھ اپنی کھوپڑی پر سوکھی انگلیاں پھیرنے لگا۔ اس نے سوچا، بال لگائے بغیر اسے باہر نہیں نکلنا چاہیے تھا۔ پرویز اونچی آواز میں گانا گاتا ہوا آج بھی اسی جگہ گھوم رہا تھا۔ آج شاید وہ زیادہ شراب چڑھا گیا تھا، جو اب کھلی ہوئی سرد ہوا میں اپنا رنگ دکھا رہی تھی۔ وہ یہ بھی بھول گیا کہ اسے کہاں سے واپس لوٹنا چاہیے۔ وہ بڑھتا رہا اور ایک جگہ گہری تاریکی نے اس سائے کو گل دیا، جس کے بارے میں پرویز اس وقت کچھ بھی نہیں جانتا تھا۔ سائے نے نرمی سے اس کا بازو تھام لیا اور پرویز نے مزاحمت کیے بغیر خود کو اس کے حوالے کر دیا۔ اس کے ذہن میں عیش و نشاط کی ایک نئی تصویر انگڑائیاں لے رہی تھی۔ وہ دونوں تاریکی میں اپنا سفر طے کرتے رہے اور آخرکار تاریکی میں بنے ہوئے شیڈ تک پہنچ گئے۔ پرویز اس وقت بے ہوشی کے عالم میں تھا۔ آخر چند گز اس نے پوری سرار سائی کے بازو کے سہارے گھسیٹتے ہوئے طے کیے تھے۔ شیڈ کا دروازہ بند نہیں تھا۔ سائے نے ذرا دباؤ ڈالا اور دروازہ کھل گیا۔ پھر وہ پرویز کو لیے ہوئے اندر داخل ہو گیا۔ شیڈ میں پہنچ کر وہ مڑا ہوا سا سایہ لیمپ چلانے لگا اور پرویز لکڑی کی ایک پیٹی پہ بیٹھ کر اپنے پیر گننے لگا۔ اتنا تو اسے یاد تھا کہ اس کے 2 پاؤں ہیں، لیکن اب معاملہ ذرا گڑبڑ ہو گیا تھا۔ 9 تک تو وہ چھو کر گن چکا تھا اور اس کے پیر ختم ہونے کا نام نہیں لیتے تھے۔ کافی دیر کی کوشش کے بعد اسے اطمینان ہو سکا کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ اس کے پیروں کی تعداد بالکل ٹھیک تھی۔ اس عظیم مسئلے سے نمٹنے کے بعد وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ پھر اسے ٹین کا ایک مگ پیش کیا گیا جو اس نے خاموشی سے لے لیا۔ لیمپ کی یرقان زدہ سی روشنی شیڈ میں پھیلی ہوئی تاریکی کو صرف دھندلکے میں بدل سکتی تھی، اور نیم تاریکی میں اس بوڑھے کی پیشانی پر جھولتے ہوئے سیاہ بالوں نے اس کی ظاہری حالت کو اور خوفناک بنا دیا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر شیطانی مسکراہٹ رقص کر رہی تھی اور وہ مسلسل گہری نظروں سے پرویز کے پورے جسم کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس کا ذہن کسی خونا شام کی طرح ہولناک انداز میں سوچ رہا تھا۔ اس کی انگلیاں چہرے پر تھیں
और पेशानी पर झूलती हुई खाल, ऊपर से पहना हुआ लिबास मालूम हो रही थी। परवेज़ उस हौलनाक और करीबुल मर्ग बूढ़े के ख्यालात से बेखबर मग खाली किए जा रहा था और बूढ़े की नज़रें उस पर जमी हुई थी। परवेज़ ने फिर से बातें शुरू कर दी, लेकिन वो बिल्कुल खामोश रहा। परवेज़ को उसकी खामोशी का कतई एहसास नहीं था। उसका जहन उस वक्त फ़ज़ाओं में परवास कर रहा था जहाँ उसे अपने सिवा किसी का शऊर नहीं रह गया था। वो बड़ी आसानी और रवानी के साथ बोले चले जा रहा था। फिर उसकी जहनी रो बहक चली और वो अपनी बेमकसद बातों पर खुद ही सिसक पड़ा। बूढ़ा आहिस्दगी से उसके करीब से उठा और एक गोशे में बिछी हुई कोई चीज़ ठीक करने लगा। वहाँ करीबी उसके बहुत से औजार मौजूद थे, बिल्कुल शफाफ और तैयार। ऐसे अहम मौक़ों पर वो अपने औजार की सफाई और धार का गहरा ख्याल रखता था। फिर उसने चमकते हुए फल वाला चाकू फर्श पर बिछे हुए कैनवास पर रखा और अपने इस्तख्वानी हाथों पर रबड़ के दस्ताने चढ़ा लिए। अब उसकी पतली पतली कलाइयाँ दस्तानों के पीछे छुप चुकी थी। उसके बाद उसने अपने सर पर से बाल उतारे और एहतियात के साथ एक तरफ रख दिए। परवेज़ को आहिस्ता आहिस्ता उसके रवैये में तब्दीली का अंदाज़ा हुआ। पहले उसने परवेज़ के शाने पर नरमी से हाथ रखकर उसे मज़ीद पीने की तरगीब दी। परवेज़ बहुत खुश हुआ। ऐसा मेहरबान आजकल कहाँ मिलते हैं। फिर उसके हाथ में भरा हुआ मग थमा दिया और जब उस पुरस्कार बूढ़े ने परवेज़ को पेटी से उतार कर फर्श पर बिछे हुए कैनवास के वस्त में बिठाना चाहा तो उसने कोई एतराज़ नहीं किया। बूढ़ा उस पर बहुत मेहरबान था और परवेज़ ऐसे दोस्तों के लिए तरसा हुआ था। वो बड़ी खुशी से कैनवास पर गा गिरा। पुलिस कांस्टेबल थके थके कदमों से अपनी ड्यूटी के आखिरी लम्हात पूरे कर रहा था। सड़क पर चलते हुए वो सोच रहा था कि ज़िंदगी बहुत दुश्वार सफ़र है। अभी उसकी ड्यूटी के मज़ीद 3 घंटे बाकी थे और उसे कुछ मालूम नहीं था कि उसके घर पर क्या हो रहा होगा। उसका जहन इन्हीं उलझनों में घिरा हुआ था और वो सड़क पर चला जा रहा था। उसे एक शेड में रोशनी नज़र आई। उसे हैरत हुई कि इस वक्त रात गए वहाँ क्या हो रहा होगा। उसने पहले भी ये रोशनी देखी थी। न जाने उस वक्त वहाँ क्या हो रहा है। वो नहर किनारे ठहर कर सोचने लगा, क्या उस शेड की तरफ जाना चाहिए, कहीं मायूसी का सामना न करना पड़े। बात हैरतनाक थी और अगर वहाँ कुछ हो ही रहा है तो ड्यूटी गुजरती मालूम ना होगी। उसने फैसला किया और फिर रोशन शेड की तरफ बढ़ने लगा। अचानक शेड में रोशनी मादूम हो गई। कांस्टेबल के कदमों में गैर मामूली तेज़ी आ गई और वो सिर्फ 4 मिनट में शेड के दरवाजे पर जा पहुंचा। उसे रास्ते में कोई जाता हुआ नहीं मिला था, लेकिन जब उसने दरवाज़ा खोलना चाहा तो उस पर ताला पड़ा हुआ नजर आया। उसने दस्तक दी लेकिन कोई जवाब न मिला। वो अकबी सिमत में गया ताकि कोई खिड़की आजमा सके, लेकिन वो सब मजबूती के साथ बंद थी। उसकी छठी इस बता रही थी कि अंदर कोई मौजूद है। वो दोबारा दरवाजे पर आया और कई आवाज़ें दे डाली, लेकिन जवाब न मिला। अंदर गहरी खामोशी छाई हुई थी। शायद कहीं से इसकी चाबी मिल सके। 40 मिनट बाद वो वापस लौटा। इस वक्त भी अंदर रोशनी नहीं थी। अब उसे हैरत हो रही थी कि आखिर क्या माजरा है, रोशनी क्यों गायब हो गई। अगर कोई अंदर मौजूद है तो जवाब क्यों नहीं देता। उसने आखिरी कोशिश के तौर पर दरवाजे पर दस्तक दी। खिड़कियों के रास्ते अपनी टार्च की रोशनी अंदर डालनी चाहिए, मगर कामयाब ना हो सका। आखिरकार उसने दरवाज़ा खोल डाला और जब उसने अपनी टार्च की रोशनी खुले हुए दरवाजे में से अंदर शेड में डाली तो गैर मामूली चीज़ नज़र न आई। घास काटने की एक मशीन, एक चौबी बेंच, लकड़ी के 4 संदूक और कैनवास का एक बड़ा टुकड़ा था जिसमें कोई चीज़ लिपटी हुई थी। वो अंदर दाखिल हुआ, टार्च की रोशनी में दीवारों का जायज़ा लिया। आखिरकार उसकी नज़र संदूक पर रखे हुए एक औजार पर पड़ी। ये तेज़धार निश्तर था। कांस्टेबल ने लिपटे हुए कैनवास के करीब झुककर उसे अपनी उंगलियों से छुआ। वो बिल्कुल नरम और पिलपिला महसूस हुआ। उसने अपनी टार्च संदूक पर रख दी और लिपटे हुए कैनवास को खोलने लगा। चंद ही लम्हों के बाद ताज़ा ताज़ा खून बहाता हुआ वो ढेर उसके सामने फर्श पर मौजूद था। रेशे और पट्टे, हड्डियों के चमकते हुए जोड़ जो बज़ाहिर एक दूसरे से जुड़े हुए थे। हालत से जाहिर हो रहा था कि गोश्त और हड्डियों का यह खून आलूद ढेर किसी बदनसीब इंसान के वजूद का रहा होगा। आंखें पपोटों से महरूम थी। होंठों से सारा गोश्त छीलकर उतार लिया गया था। ठोड़ी पर भी हड्डी नुमायाँ थी। पेशानी से खोपड़ी तक खाल या गोश्त का पता नहीं था। और वहीं कैनवास के करीब फीके से रंग की कोई चीज़ तहकी हुई एहतियात से रखी हुई थी। एक नीम सालिम इंसान की खाल। वो खाल इतनी महारत से उतारी गई थी कि कहीं से कटने ना पाई थी।
4 घंटे बाद ये मालूम हो सका कि उसका कहाँ क़याम है। हर एक उसके बारे में मुतज़ाद बयानात देता था, हत्ता कि उसके बालों के रंग के बारे में भी कोई 2 आदमी मुत्तफिक नहीं हो सके थे। उसकी रिहाइशगाह का इल्म हो जाने के बाद पुलिस की भारी नफरी ने पूरी तरह से मकान का घेराव कर लिया था। उनके आसाब पर शदीद खिंचाव तारी था, क्योंकि उनमें से कई सिपाहियों ने शेड से मिलने वाली लाश अपनी आंखों से देख ली थी, और जिन्होंने नहीं देखी थी वो इसका जिक्र सुनकर ही दहल गए थे। दरवाजे पर दस्तक दी गई। फ़ौरन दरवाज़ा खुल गया। पुलिस अफसरान रिवॉल्वर ताने अंदर घुस पड़े। सामने ही वो अजीबुल खलकत बूढ़ा खड़ा हुआ था, जो कि कांप रहा था। उसने अपना दाहिना हाथ उठाकर चुटकी से अपने सर की खाल पकड़ी और ऊपर की जानिब उठाया। पूरे जिस्म की खाल कदरे ऊपर हुई। उसकी आंखें भी छुप गईं। आने वालों की चीखें निकल गईं और उसने खाल छोड़ दी। अब मुझे दूसरी जगह जाना होगा, दूसरी जगह जाना होगा, बूढ़े ने कांपती हुई और लरजती हुई आवाज़ में कहा। अब के बरस यहाँ बहुत ठंड है। हर साल 5 खालों से काम चल जाता था, इस बार तो 11 में भी सर्दी लगती है। मैं अब और गुनाह नहीं करना चाहता। अब मैदानी इलाके में जाना पड़ेगा। इसके साथ ही उसका दाहिना हाथ हरकत में आया और कमरे में रोशन लैंप फर्श पर गिरकर टूट गया। और जब उन्होंने अपनी टार्च रोशन की तो कमरे में उस बूढ़े का कहीं पता नहीं था। वहाँ मौजूद किसी शख्स ने उसे बाहर निकलते नहीं देखा था। न जाने वो कहाँ तहलील हो गया था, और ये पुरस्रार मुअम्मा पुलिस वालों से कभी हल ना हो सका। दोस्तों, ये पुरस्रार कहानी आपने अख्तिताम को पहुंची, जो कि एक मगरबी अदब से ली गई थी। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। और कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। आलम खान है इंडिया से, मोहम्मद आज़म है रावलपिंडी से, अदील नैना है ब्राज़ील से, ग़ुलाम हसनैन रावलपिंडी से, अहमद साहब हैं तेलंगाना इंडिया से, मोहम्मद रेहान है महाराष्ट्र मुंबई से, तस्मीना शेख हैं इंदौर से, यासिर अली हैं सियालकोट भोपाल वाला से, तौफीक साहब हैं लखनऊ बालागंज से, अमारा शेख हैं नागपुर से, अमान खान हैं कराची से, असफरज़ादा हैं टोरंटो कनाडा से, सैयद नसीम अहमद झूसी इलाहाबाद से, मोहम्मद इमरान साहब हैं कराची पाकिस्तान से, हारून अहमद खान हैं औरंगाबाद महाराष्ट्र से, यासीन अली हैं यूपी रामपुर से, आबिदा हैं बहावलपुर पाकिस्तान से, मोहम्मद इकबाल रंधावा हैं सांगड़ सिंध से, मोहम्मद रेहान हैं बिहार बगलापुर इंडिया से, उस्ताद रावल खान हैं खानका शरीफ मदीना कॉलोनी से, बाबर साहब हैं यूएई से, सना उज़ैर हैं झारखंड रांची से, राव आमिर साहब हैं मुल्तान से, मोहम्मद रईस साहब हैं बांग्लादेश से, राजा कुल्फ़ा साहब हैं शहर का नाम नहीं लिखा, हुमैरा शाहीन हैं कराची से, खालिद बलोच साहब हैं लंदन से, आलम खान साहब हैं शहर का नाम नहीं लिखा इंडिया से हैं, और सैयद हारून अली साहब हैं दमन इंडिया से। आप तमाम लोगों के कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वीडियो लाइक और शेयर कीजिए, और चैनल पर नए आने वालों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।